ایم کیو ایم میں کوئی اختلافات نہیں ہیں، وزارتوں میں سے ایک بھی وزارت ہمیں نہیں چاہیے۔ خالد مقبول ہمارے کنوینئر ہیں اور ان کی رہنمائی میں کام کر رہے ہیں۔ خواجہ اظہار الحسن کا مصطفیٰ کمال کے بیان پر رد عمل، بولے ہم سندھ کا حصہ اور شیئر ہولڈر ہیں۔ مصطفیٰ کمال اپنی سیاست پر غور کریں، وہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ ایم کیو ایم کے اندر کوئی سازش نہیں ہے، خالد مقبول صدیقی کنوینئر ہیں اور ہم کنوینئر کی رہنمائی میں مطمئن بھی ہیں۔ ہمارے پاس وزارت آ جائے تو تکلیف، ہمارے پاس سے وزارت چلی جائے تو تکلیف۔ ایم کیو ایم کے اوپر اتنا غور و فکر کرنے کے بجائے اپنے آنے والے انتخابات پر توجہ دیں۔ ہم نے وفاق سے کوئی وزارت نہیں لی، نہ ہی خالد مقبول صدیقی بھائی واپس جائے۔ ہمارا مسئلہ تو ان 13 نکات پہ عمل کرتا ہوں۔ ہم سندھ کے حصے دار ہیں تو چاہیں گے چیف منسٹر بھی ہمارا آدھا شیئر کریں، صرف وزارتوں سے کیا فائدہ ہوگا؟ ایم کیو ایم بالکل حمایت نہیں کرتی۔ کیوں ہٹا رہے ہیں آئی جی سندھ کو؟ اس لیے کہ وہ آپ کے ایم پی ایس کے خلاف FIR درج کر رہے ہیں۔